ज़ा मक़रबा क्यों कहा गया? तो कहा कि करीबी यतीम को बहुत सारे लोग नजर अंदाज कर देते हैं, रिश्तेदारों को नजर अंदाज कर देते हैं, क्योंकि उनकी फोटो अखबार पे नहीं लग सकती। करीबी रिश्तेदार की जो है वो मदद करने से आप उनकी तस्वीरें नहीं चढ़ा सकते, तो फिर वो दूर से लोगों को मदद करके उसकी तशहीरी मुहिम जो है वो चलाता है, ताकि लोगों को पता चल जाए कि ये बड़े सखी हैं। तो इसलिए यहां मकरबा का लफ्ज बोला कि यतीमन ज़ा मकरबा और मिस्कीनन ज़ा मतरबा, या मिस्कीन जो खाक नशीन। चूंकि खाक नशीन लोगों की मदद करना जो तुम्हारी सखावत का ढंढोरा ना पीट सके। अल्लाह अकबर। हमने देखा है कि एक जरूरतमंद लोगों के पास जाए और वो इश्तिहार ना लगा सकता हो तो लोग उसको उसकी मदद करने में हिचकिचाहट महसूस करते हैं, या थोड़ी सी मामूली सी चीज देकर टाल देते हैं। और अगर ऐसी शख्सियत आ जाए कि जिसके साथ बनी हुई फोटो और जिसके साथ ताल्लुक उसको दुनियावी फायदा देता हो, तो वहां लोग लाखों करोड़ों रुपए खर्च कर देते हैं। इसलिए मिस्कीन अनजा मतरबा कहा कि जो खाक नशीन मिस्कीन, ये मुश्किल घाटी कुरान ने बयान फरमाई है। अल्लाह अकबर। और फिर आखिर में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मुआशरे के दो तबके हैं, एक वो कि जो आसूदा तबका है और एक वो तबका कि जो मुश्किल में मुब्तला है। दोनों की जिम्मेदारियां कुरान ने बताई, एक को मरहमा और एक को सब्र की तलकीन करके। यानी मुआशरे के अंदर जो दुख में तकलीफ में मुब्तला लोग हैं, वो अपनी गुर्बत के भरम को और अपनी सफेद पोशी के भरम को टूटने न दें। जहां तक मुमकिन हो बर्दाश्त की सकत हो तो वो सकत करें। मखमसा की हालत हो तो हाथ फैलाएं, वरना वो हाथ ना फैलाएं। अपनी गुर्बत को और अपनी मुश्किल सूरत हाल को भी पोशीदा रखने की कोशिश करें। गली गली जो है वो हाथ फैला करके मांगतों की तरह अपनी सफेद पोशी का भरम ना टूटने दे। एक उनसे कहा सब्र करें, हौसला करें। और हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जो शख्स अल्लाह के दिए गए थोड़े रिज्क पे राजी हो गया, अल्लाह कयामत के दिन उसके थोड़े अमलों पे राजी हो जाए। तो सब्र करें, अल्लाह के थोड़े पे राजी होने का गुर सीखें। और ये एक बहुत बड़ी बात होती है कि बंदा कहे मैं अल्लाह पे वावा खुश हूं, और दूसरी तरफ दूसरे तबके की ड्यूटी लगाई और उनसे कहा कि तुम ढूंढ करके तलाश करके उन लोगों की मदद करो जो तुम्हारी मदद के मुंतजर हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो तुम्हारे पास चल के आएंगे और उनकी जरूरत तुम्हें मालूम होगी, और कुछ ऐसे लोग भी हैं कि जिनकी इज्जत नफ्स रोके हुए है, वो लोगों के साथ लिपट कर मांगते नहीं, तो आप उन तक भी पहुंचो। फरमाया वफी अमवालिहिम हक्कुन लिस्साइल वल महरूम, इनके अमवाल के अंदर हक है साइल का भी और महरूम का भी। यानी वो साइल जो आ गया है दहलीज पे और अपनी जरूरत बता रहा है, उसको तो दोगे ही, लेकिन तुम्हारे इर्द गिर्द तुम्हारे आसपास मुआशरे में कोई ऐसे लोग भी होंगे कि तुम्हें देखने से तो नहीं लगेगा कि ये कोई जरूरतमंद है, लेकिन अल्लाह ने अगर तुम्हें माल दिया है तो तुम आजमाइश में मुब्तला हो गए हो। उस आजमाइश की वजह से तुम्हें लोगों के हालात मालूम करने पड़े। और हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जिंदगी देखें, वो रातों को गश्त करते थे मदीने की गलियों के अंदर, ताकि मैं लोगों के हालात मालूम कर सकूं। और फरमाते थे अगर फुरात के किनारे पे एक बकरी भी प्यासी मर गई तो उसका हिसाब भी उमर से लिया जाएगा। तो शहर मदीना के अंदर वो रात को गश्त करते थे। तो अगर अल्लाह ने मुझे आसूदगी से और मुझे अल्लाह ताला ने और आपको अगर नवाजा है, तो फिर हम मुआशरे के लोगों तक पहुंच करके उनकी ज़रूरत तक पहुंचे। और मैं समझता हूं कि अगर हम अपनी गली को ही देख लें, एक गली के अंदर 15 से 20 घर अगर होते हैं तो उसमें 8-7 घर आसूदा होते हैं और 8-7 घर ऐसे होते हैं कि जो बेचारे आसूदा नहीं होते लेकिन अपनी ज़रूरत को पूरा कर रहे होते हैं। 2-4 घर ऐसे होते हैं जो गुर्बत की लकीर से बहुत नीचे होते हैं। और अगर वो 7-8 घर जो आसूदा हैं वो ये तय कर लें
کہ یہ میری گلی کے رہنے والے لوگ ہیں اور ان کی مشکلات میں ان کے کام آنا ہماری ذمہ داریوں میں شامل ہے، اور وہ ان کے ہر دکھ سکھ میں ان کے شریک ہو جائیں، اور اس طرح معاشرہ ایک دوسرے کا درد بانٹ لے، تو یہ قرآنی معاشرہ ہوگا۔ اور قرآن ہمیں یہ ترغیب دیتا ہے کہ ہم اپنے آس پاس کا جائزہ لیں اور دیکھیں۔ سورۃ البلد ہمیں یہی بتاتی ہے کہ اپنی زندگی کو اپنے گرد اور اپنے اطراف کے اندر آسودگی کا دائرہ بنا کر کے خود عیش و عشرت کی زندگی جو ہے وہ گزارنا یہ کمال نہیں ہے۔ ہمیشہ لوگوں کے کام آتے رہنا اور ضرورت مندوں کی ضرورت میں ہر وقت مستعد اور فعال رہنا، خود بھوک کاٹ کر کے بھی کسی کا پیٹ بھرنا، یہ انسانیت ہوتی ہے، یہ زندگی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ ماہ سیام کے ان مبارک ایام میں ہمیں توفیق دے کہ ہم معاشرے کے پسے ہوئے، لاچار، مجبور اور اپاہج، اراملہ، مساکین، یتامہ، بیوگاں اور کثیر العیال لوگ، ان پر نظر کریں، اور اللہ نے ہمارے پاس جو دولت کی فراوانی دی ہے، ہم زکوٰۃ کی شکل کے اندر بھی، فطرانے کی صورت کے اندر بھی، اور صدقات کی مد کے اندر بھی اپنے اطراف میں لوگوں کا درد اور لوگوں کا دکھ بانٹے۔ یہ دین ہے ہمارا، یہ اسلام ہے ہمارا، یہ ہمارے آقا و مولا کی تعلیم ہے ہمارے نام۔ وَأَبْيَضُ يُسْتَسْقَى الْغَمَامُ بِوَجْهِهِ سِمَالُ الْيَتَامَى عِصْمَةٌ لِلْأَرَامِلِ۔ حضور جب خود اس عمر میں تھے کہ ابھی 8-9 سال عمر ہے آقا کریم کی، تو اس وقت بھی حضور یتیموں، مسکینوں اور لاچاروں کی مدد کے لیے نکلتے، یتیم ہو کر بھی یتیم پرور تھے۔ تو آج مجھے اور آپ کو معاشرے کے درد کو، تکلیف کو سمجھ کے آگے بڑھ کے ان دکھوں کو دور کرنے کی اور ان دکھوں سے جو ہے وہ ان کو نجات دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ میری گفتگو اگر آپ تک پہنچ گئی ہے جو میں پہنچانا چاہ رہا ہوں، اور قرآن کا جو میسج آپ تک میں دینا چاہ رہا تھا، اگر وہ کسی حد تک میں پہنچانے میں کامیاب ہو گیا ہوں، تو مجھے امید ہے کہ آپ قرآن کی اس فکر پر ضرور عمل پیرا ہوں گے، اور معاشرے کے درد بانٹنے کے لیے اور معاشرے کی تکلیفوں کو دور کرنے کے لیے اپنے آپ کو عملی طور پہ پیش کریں گے۔ اس کے لیے اگر آپ کو مشقت میں، تکلیف میں بھی مبتلا ہونا پڑا، تو اس کو تکلیف نہ سمجھنا، یہ تمہارے لیے راحت جاں ہے، تمہاری اخروی بہتری کی ضمانت ہے، تمہارے کندھوں پر یہ بوجھ ہے، اور تمہارے رب کا تم سے تقاضا ہے، یہ شریعت کا تم پر حکم ہے کہ تم اس طرح سے اپنے آپ کو ڈال کر کے ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کرو۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سورۃ البلد کا نور نصیب فرمائے، اور ہمیں معاشرے کے مجبوروں کے دکھوں کو سمیٹنے کی توفیق ارزانی کرے۔ کار ما آخر شدو، آخر زما کار نشد، مشت خاک ما غبار کوچہ یار نشد، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین۔ اللہ اٹھے ہوئے ہاتھ کبھی بھی خالی نہ فرمانا، پھیلی ہوئی جولیاں رحمتوں سے بھر دینا، بخت کی بہاریں نصیب کر دینا، مقدر کی خزائیں رخصت کر دینا، جئیں تو تیرے لیے، مریں تو تیرے دین کے لیے، اور زندگی کی آخری ہچکی تک تیرے رسول کے وفادار رہیں۔ ہر علت، ہر قلت، ہر ذلت سے رہائی دینا، اپنے پاک نبی کے در کی گدائی دینا، نفس اور شیطان کے مکر و فریب سے بچانا۔ اللہ یہ رون کے سلامت رکھنا۔ جتنے لوگ تشریف لائے ہیں اور ہمارے اس پیغام کو پوری دنیا پر لائیو سن رہے ہیں، اللہ اپنے کرم سے، اپنے فضل سے ان کو مالا مال کر دینا، اور جو میسج دیا گیا ہے اللہ مجھے اور میرے ساتھیوں کو، تمام سننے والوں کو اللہ عمل پیرا ہونے کی توفیق ارزانی کرے۔ اللہ ہمیں انسانیت کے لیے نافع بنانا، لوگوں کے لیے ہمیں خیر کا ذریعہ بنانا، اللہ ہمیں شر کا تالا اور خیر کی چابی بنانا، مخلوق کے لیے ہمارے وجود کو راحت کا سامان کر دینا۔ اللہ میرے وطن کی خیر کرنا، میرے ملک کو امن کے سویرے دینا، یہاں دہشت گردی کے سلگتے الاؤ ٹھنڈے کر دینا۔ اللہ میرے وطن کو معاش اور معیشت کا جمال عطا کر دینا، بیت اللہ کو آزادی عطا کر دینا، مسجد اقصی کو آزادی کی بہاریں عطا کر دینا، امت کو کھویا ہوا وقار دینا۔
شام کے مظلوموں کی، کشمیر کے لاچاروں کی، روہنگیا کے دکھیوں کی مدد فرمانا۔ اللہ اس امت کو کھویا ہوا وقار عطا کر، بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل، اس شہر کے خوگر کو پھر وسعت صحرا دے۔ میں بلبل نالا ہوں اس اجڑے گلستاں کا، تاثیر کا سائل ہوں محتاج کو داتا دے۔ اللہم اید الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، وصلی اللہ تعالی علی النبی الامین وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔ پیارے رضا میرے رضا، پیارے رضا اچھے رضا سچے رضا، طے کر سنت اعلی حضرت، مخزن عظمت اعلی حضرت، فخر ملت اعلی حضرت، رب کی